الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم التاجر الأمين الصدوق المسلم مع الشهداء يوم القيامة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين قبل اسد احترام سامعین اکرام آج کے ہمارے جمعے کا عنوان تجارت کی اسلام میں اہمیت ہے کوئی شک نہیں کہ تجارت وہ شعبہ حیات ہے جو برسہا برس سے چلا آ رہا ہے اور اسلام نے تجارت کے شعبے کو نہ صرف پسند کیا بلکہ اس کی ترغیب دی اللہ سبحانہ و تعالی نے آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اس کے اندر ارشاد فرمایا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارہ عن تراض منکم لوگوں کے مالوں کو تک طریقے سے مت کھاؤ اگر یہ کہ تجارت کے ذریعے کچھ حاصل کرتے ہو نفع پاتے ہو وہ تمہارے لیے حلال ہے تجارت عن تراضم جو باہمی رضامندی پر مشتمل ہو اے کہتے ہی اس کو ہیں تو بیچنے اور خریدنے والے دونوں کی جس میں رضا شامل ہو جس میں رضا شامل نہیں وہ بے نہیں یہ اسلام نے تجارت کے عنوان سے بہت سی ہدایات دی وہ سب ہدایات میرے اور آپ کے لیے ہیں قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے ہیں اور بلکہ اگر میں یوں کہوں کہ تمام انسانیت کے لیے ہیں تو بے جانا ہوگا اسلام وہ دین ہے کہ جس نے انسانوں کو انسانوں پر ظلم کرنے سے منع کیا انسان کو انسان کی غلامی سے محفوظ رکھا بلکہ یوں کہیے کہ انسان کو ما سوى اللہ کی غلامی سے محفوظ رکھا ہے تو اسلام نے ورنہ یہ انسان تھا کبھی پتھر کے سامنے کبھی لکڑی کے سامنے کبھی سورج کے سامنے کبھی چاند کے سامنے کبھی ستاروں کے سامنے کبھی آگ کے سامنے جھکتا تھا اور آج بھی کتنے لوگ ہیں کہ جس چیز کو اپنے سے بہتر سمجھ لیتے ہیں اسی کے سامنے جھک جاتے ہیں اسلام نے کہا کہ جھکنے کے لیے انسان اگر چیز ہے اس کے سامنے تو وہ صرف اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ نہیں ہو سکتا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہم سجدہ اس کو کرو جس نے سورج کو بنایا سجدہ اس کو کرو جس نے چاند کو بنایا لوگ پانی کے سامنے جھکتے ہیں پانی کے خالق کے سامنے کیوں نہیں جھکتے لوگ آگ کے سامنے جھکتے آگ کے خالق کے سامنے کیوں نہیں جھکتے اس لیے جو ان سب چیزوں کا خالق ہے سجدے کے لائق وہی ہے
عبادت اسی کی ہوگی. یہ سب سے پہلی تعلیم تھی اسلام کی جو آزادی کی طرف, فریڈم کی طرف. آج دنیا کے اندر آزادی اور فریڈم کا بول بالا ہے, نام ہے کہ ہر ایک کو آزادی دو, بچوں کو آزادی, عورتوں کو آزادی, مزدوروں کو آزادی, معیشت میں آزادی, معاملات میں آزادی, تعلقات میں آزادی. اسلام نے آزادی دی مگر محدود آزادی دی. اسلام نے کہا ہر وہ آزادی جو کسی دوسری کی آزادی پر حرف لگائے, جو کسی دوسرے کی آزادی کو ختم کر دے, اسلام ایسی آزادی کی اجازت نہیں دے سکتا. تجارت کرو, معاملات کرو. اسلام وہ دین ہے کہ جس نے اولاد کو اللہ کی نعمت قرار دیا. اولاد وبال نہیں ہے, اولاد حرام نہیں ہے. دولت کو اللہ نے قرآن مجید میں 25 جگہ پر اپنا فضل قرار دیا ہے. قرآن مجید میں وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ, اللہ کے فضل کو تلاش کرو, یعنی تجارت کرو. اِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ, اللہ کے فضل کو ڈھونڈو. گویا تجارت اللہ کا فضل ہے, تجارت خیر ہے. ابتغی فی ما آتاک اللہ الدار الآخرہ ولا تنس نصیبک من الدنیا واحسن کما احسن اللہ الیک, آخرت کے گھر کو ڈھونڈو تجارت کے ذریعے, محنت کے ذریعے, کام کاج کے ذریعے. دنیا میں جتنے نبی آئے سب کام کر کے اپنی زندگی اور اپنی معاش کو چلاتے تھے. نہ نبی اللہ کا نبی, دنیا کے سارے ولی, دنیا کے سارے پیر قربان جائیں ایک نبی کے پاؤں کی جوتی پر. اللہ کے نبی اور اللہ کے تمام نبی کوئی نہ کوئی کام کاج کر کے اپنی معاش اور اپنی معیشت کو چلاتے تھے. گڑی کا کام کرتا تھا, کوئی لوہے کا کام کرتا تھا, کوئی لکڑی کا کام کرتا تھا, اور کوئی چرواہے کا کام کرتا تھا. بلکہ چرواہا ایک ایسا مقدس پیشہ ہے کہ اللہ کے ہر نبی نے بکریوں کو چرایا, اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام خود فرماتے ہیں میں نے بھی اما حلیمہ کی بکریوں کو چرایا ہے. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی تجارت کی, اور تجارت کی غرض سے سفر بھی کیا. یہ شام کا سفر کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الکاسب حبیب اللہ, کہ ہاتھ سے کمانے والا اللہ کا پیارا ہوتا ہے, اللہ کو پسندیدہ ہے. اس لیے کام کر کے کھاؤ, مانگ کر کھانا, دوسروں کے مال پہ نظر رکھنا اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی. لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام, اسلام میں نہ نقصان کہنا ہے نہ نقصان دینا ہے. نہ اسلام یہ پسند کرتا ہے کہ تم نقصان برداشت کرتے چلے جاؤ, اور نہ ہی اسلام یہ چاہتا ہے کہ تم دوسروں کو نقصان پہنچاؤ. ہاں, تجارت کرو, تجارت کے ذریعے مال آئے گا, اور اس مال کو اللہ کا فضل سمجھ کے اللہ کے حکم کے تحت خرچ کرو. حال یہ ہے کہ اسلام کی تجارت میں اور غیر مسلم کی تجارت میں فرق کیا ہے, یہ اہم سوال ہے جو میرے اور آپ کے سمجھنے کے لیے ہے. غیر مسلم بھی دکان چلا رہا ہے, آپ بھی دکان چلا رہے ہیں. غیر مسلم بھی ریسٹورنٹ چلا رہے ہیں, آپ بھی ریسٹورنٹ چلا رہے ہیں. غیر مسلم بھی بزنس کر رہا ہے, آپ بھی بزنس کر رہے ہیں. اس کے بزنس میں آپ کے بزنس میں کیا فرق ہے, یہ بنیادی چیزیں ہیں جو سمجھنے کی ہیں. اسلام ایک اصول, سب سے پہلے یہ یاد رکھیے, اسلام یہ چاہتا ہے کہ دولت پیسہ بند نہ ہو بلکہ یہ تقسیم ہو, یہ سرکولیشن میں ہو. کسی ایک ہاتھ میں یہ چند ہاتھوں کے اندر بند نہ ہو جائے, اس پہ سانپ بن کر نہ بیٹھو بلکہ اس کو خرچ کرو. اگر تمہارے پاس تمہاری ضرورت سے زیادہ مال ہے اس کو بزنس میں لگاؤ, تجارت میں لگاؤ, اس کے معاملت کسی کی معاملت کرو, کسی کو قرض دو, کسی کو نفع بھر دو, خرچ کرو. کئی لا یکون دولتم بین الاغنیائی منکم, اولت صرف غنیوں کے درمیان, امیروں کے درمیان نہ گردش کرتی رہے, بلکہ دولت کی مثال ایسے ہے جیسے خون کی مثال ہے بدن کے اندر. اگر خون بدن کے ہر حصے کے اندر ہے تو ہر حصہ ٹھیک ہے,
اور اگر خون اگر بدن کے کسی ایک حصے کے اندر موقوف ہو جائے نہ جائے تو وہ حصہ ضائع ہو جاتا ہے، آپریشن کے ذریعے اس کو کاٹنا پڑتا ہے. اگر جسم کے اندر جسم کے ہر حصوں میں برابر خون نہیں ہوتا، انگلی کے اندر بھی خون ہے، دماغ کے اندر بھی خون ہے، پاؤں کی انگلی میں بھی خون ہے، بازو میں بھی خون ہے، مگر مقدار مختلف ہے، خون ہر جگہ ہے. تو اسی طرح دولت اور مال ہر جگہ ہونا چاہیے، ہر معاشرے کے فرد کے پاس ہونا چاہیے، ہر ایک کے پاس اس کی ضرورت کے مطابق ہونا چاہیے، تو معاشرہ پر امن رہتا ہے، معاشرے کے اندر سکون رہتی ہے. اور جب کسی ایک طبقے کے پاس دولت زیادہ ہو اور ایک کے پاس دولت کم ہو، تو جس کے پاس دولت کم ہوگی یا نہیں ہوگی، وہ چھینے گا، وہ چوری کرے گا، وہ دھوکہ دے گا، دولت حاصل کرے گا. چنانچہ اسلام نے ان چیزوں سے منع کیا. تجارت کے کچھ اصول بیان کر دیے کہ وہ ماحول نہ پنپنے پائے کہ جس ماحول کے اندر چند ہاتھوں کے اندر دولت رہے اور باقی لوگ محروم رہیں. سب سے پہلا اصول اسلام نے یہ دیا کہ دولت کو گردش میں رکھو، اور دولت کو گردش میں رکھنے کے کئی اصول اور قواعد بیان کر دیے. ایک اصول تو یہ دیا کہ سال کے بعد اگر تمہارے پاس دولت ہے، زائد ہے، زکات دو. نہیں فرمایا، پھر ایک موقع آتا ہے صدقۃ الفطر دو، پھر ایک موقع آتا ہے قربانی کے جانور ذبح کرو، یہ وہ ضروری چیزیں ہیں. پھر ایک موقع آتا ہے انسان کی موت ہو گئی. اب اسلام یہ کہتا ہے کہ یہ دولت، جس طرح کہ اسلام سے پہلے ایک رواج تھا، باپ مر گیا بڑے بیٹے کے پاس دولت ہوگی، اسلام نے کہا تمام بیٹوں کا برابر حق ہے، تمام بیٹوں میں تقسیم کی جائے گی، چاہے بیٹا کوئی نیک ہے یا برا، چاہے کوئی عقل مند ہے یا بے وقوف، عام بیٹوں کا حق ہے. جو لوگ اپنی اولاد کو محروم کر لیتے ہیں، حقیقت میں وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کرتے ہیں. اس لیے کہ اولاد کا حق کسی باپ نے نہیں دیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا، کہنے لگا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، میرا دل کرتا ہے میں اللہ کے راہ میں ساری دولت کو خرچ کر لوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری اولاد ہے؟ فرمایا اللہ کے رسول میرے بچے ہیں. فرمایا تو پھر تم اپنے بچوں کے لیے بچاؤ. فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر آدھی ان کے لیے رکھ لیتا ہوں، آدھی خرچ کر لیتا ہوں. فرمایا نہیں، زیادہ رکھو. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرنا چاہتے ہو، تو دیکھو اپنی اولاد کو محروم کر کے اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرنا، تمہیں زیادہ سے زیادہ اپنی مال میں وصیت کرنے کا غیروں کے لیے ایک تہائی کا حق ہے. اس وقت ہے جب انسان پر موت کے آثار ہوں، اور اگر موت سے پہلے کوئی شخص خرچ کرنا چاہتا ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن ایسا خرچ کرنا کہ جو اس نیت سے ہو کہ میری اولاد کو نہ ملے، میری بیوی کو نہ ملے، یہ جائز نہیں ہے. آلاپ کا ہے، لیکن حق تو اللہ نے مقرر کر دیے ہیں، حق تو اللہ سبحانہ وتعالی نے دیے ہیں. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن. یہ سارے حصے اللہ نے بیان کر دیے ہیں. کسی باپ کو حق نہیں کہ وہ اپنی مال، اپنی جائیداد، اپنے پیسے میں سے کسی، اپنے بچوں میں سے کسی کو محروم کرے. اس لیے کہ اس نے، اور پھر ایسے وقت میں انسان مر جاتا ہے تو پھر اس کی کوئی چیز ملکیت نہیں رہتی، پھر اس کی کوئی چیز وہ مالک تو نہیں ہوتا نا. ملکیت کب تک ہے؟ جب تک سانس ہے، جب تک زندگی ہے. جب زندگی ختم، ملکیت ختم. اور جب مر گیا ہے، مرنے کے بعد تیری ملکیت نہیں، تو تجھ کو حق کس نے دیا کہ تو یہ کہے کہ میرے اس مال میں سے فلاں کو دے دینا، فلاں کو نہ دینا؟ اب وہ مال وہ اللہ کا مال ہے، اب اللہ کو اختیار ہے، اللہ دے رہا ہے کہ نہیں، اس کا جو خون کا، اس کا جو بیٹا ہے اس کو ملے حق، اس کی جو بیٹی ہے اس کو ملے حق، اس کی جو بیوی ہے اس کو ملے حق، اس کی جو ماں ہے اس کا حق ہے، اس کا جو باپ ہے اس کا حق ہے. ہاں اگر اولاد نہیں ہے تو پھر بہن بھائیوں کا بھی حق ہے، اولاد نہیں ہے تو پھر بہن بھائیوں کا بھی حق ہے، ورنہ بہن بھائیوں کا بھی حق نہیں، اولاد کا. اور یہ اللہ نے مقرر کر دیا، مجھے اور آپ کو اور کسی کو بھی یہ حق نہیں کہ اس اللہ کے مقرر کردہ ان
اصولوں میں رد و بدل کرے, ان حصوں کو تبدیل کرے یا کسی کو محروم کرے. ایک طریقہ تو دولت کی تقسیم کا, یہ اللہ نے مقرر کر دیا, اور دوسرا طریقہ یہ مقرر کر دیا کہ جب تم سے کوئی غلطی ہو جائے ان کے معاملے میں تو اسلام نے یہ کہا کہ تم غلام آزاد کرو, غلام نہیں ہے تو روزے رکھو, روزے نہیں رکھ سکتے تو پھر مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. یہ وقتاً فوقتاً مختلف احکامات اس لیے آتے رہے تاکہ انسان کے پاس جو دولت ہے وہ تقسیم ہو. تجارت ایک شعبہ, اس کے اندر اسلام نے بڑے خوبصورت نظام اور قوانین دیے ہیں. سب سے پہلا اصول شریعت نے تجارت کے سلسلے میں یہ دیا کہ تجارت اس مال کی ہوگی جس پر آپ کی ملکیت ہے, جس کے آپ مالک ہیں, اور جس مال کے آپ مالک نہیں اس میں تجارت نہیں ہے, اور جو مال آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے اس کی بھی تجارت نہیں ہے. بہت غلطی کرتے ہیں آج کے اس دور میں, اس جدید دور میں, مال فیکٹری میں کوئی ملکیت نہیں, کوئی پیمنٹ ان کو نہیں کی, کوئی بات نہیں کی, اور معاملہ تیسری پارٹی سے کر لیتے ہیں کہ بھائی میں تمہیں اس مال میں اتنے پیسے میں مال دے رہا ہوں, پیسے پکڑ لیے پھر فیکٹری سے جا کے خریدا, یہ ٹھیک نہیں. جب تک آپ کے اپنے پاس مال نہیں ہے آپ کمیشن کے طور پہ کام کر سکتے ہیں کہ میں تمہیں تمہارے بحاف پہ مال کو کمپنی سے خریدوں گا, تمہیں بھیجوں گا اور اس کا نفے کا اتنا حصہ میں رکھوں گا یا اتنا کمیشن میں لوں گا, یہ جائز ہے. لیکن جو چیز ہے ہی نہیں یا جو چیز آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے اس پر مال تجارت نہیں ہو سکتی. اور دوسری چیز جس کو شریعت نے کہا ان تراضم, دونوں راضی ہوں, امپوز نہیں کیا جا سکتا, خریدنے والا بھی راضی ہو کہ میں یہ قیمت دے رہا ہوں, بیچنے والا بھی راضی ہو کہ میں اتنے میں فروخت کر رہا ہوں, یہ تراضم. اور اس میں کوئی کنڈیشن نہیں لگائی جا سکتی, مثلا بیچنے والا کہے کہ میں تمہیں مال تو دے رہا ہوں لیکن ایک کنڈیشن ہے کہ تم خود اس کو استعمال کرنا, کسی اور کو نہیں بیچ سکتے, نہ ایسی کنڈیشن جائز نہیں ہے. اگر آپ نے ایک مکان بیچا ہے اور خریدنے والے کو آپ نے بیچ دیا, خریدنے والے کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب میرے مخالف کو تم نے یہ مکان نہیں دینا, نہیں, جب تم نے بیچ دیا اس کی مرضی وہ آگے بیچے, اس کی مرضی خود رہے, اس کی مرضی کرائے پر دے. اس لیے اسلام نے اس چیز سے منع کیا. اور تراضم, باہمی رضامندی. اور تیسری اہم چیز جو تجارت کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ رفع ظلم, کہ کسی پر ظلم نہ ہو, کسی کا حق نہ مارا جائے, غیر ضروری شرائط اور قیود اس کے اندر نہ ہو. اور اگر کسی پر ظلم ہے, ظلم کی بھی کئی صورتیں ہیں, میں اس کی وضاحت کرتا ہوں تجارت کے سلسلے میں جو شریعت نے منع کیے ہیں. ظلم کی کوئی بھی صورت ہے شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی. مارکیٹ میں ایک چیز ایک قیمت پہ فروخت ہو رہا ہے تھوڑی بہت فرق کے ساتھ, اور یہ شخص ایک آدمی کو مال بیچ رہا ہے بھاری قیمت پر, صرف اس لیے کہ اس کی کوئی کمزوری اس کے پاس ہے, اس کے پاس ویزا نہیں, وہ مال انسپیکٹ نہیں کر سکتا, مال دیکھ نہیں سکتا, اور اپنی مرضی کے دام دے رہا ہے اور دھوکہ کر رہا ہے. شریعت کہتی ہے یہ ظلم ہے, اور تجارت کے اندر شریعت کے نقطہ نظر سے ظلم نہیں ہوتا. شریعت نے ایسا خوبصورت نظام دیا ہے, ہر ایک کا حق رکھا ہے. ایک تو اموال کی تجارت ہے, مال کے بدلے میں مال, مثلا تم مجھ کو زرعی زمین دے دو میں آپ کو شہری زمین دے دیتا ہوں, تبادلہ ہو گیا, یہ بھی جائز. مگر پیسوں کے بدلے میں پیسے کی شریعت نے اجازت نہیں دی, فرمایا یہ ربا ہے, سود ہے. احل اللہ البیع وحرم الربا. لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ جی فرق کیا پڑتا ہے, فرق تو بہت معمولی سا ہے. اگر ہم بینک سے پیسہ لے کر مکان لے لیتے ہیں اور بینک کو پھر قسطیں ادا کرتے ہیں زیادہ, تو یہ ایسے ہی ہے نا جیسے کسی نے کوئی قسطوں پر کوئی چیز لے لی. قسطوں پر چیز لینا جائز اکثر ائمہ کے ہاں, اگرچہ بعض ائمہ کو اس پر اختلاف ہے, لیکن اکثر ائمہ اور فتویٰ اسی پر ہے. آپ ایک پنکھا خریدنا چاہتے ہیں, نقدوں پہ 10 کا ہے, قسطوں پہ 12 کا ہے, قسطوں پہ آپ خرید سکتے ہیں, اس لیے کہ آپ بھی افورڈ نہیں کر سکتے, اور دینے والے کو بھی فائدہ ہے کہ اگرچہ کچھ وقت کے ساتھ ایسے آئیں گے لیکن زیادہ اس کو مل گئے, یہ جائز ہے. مگر ایک شخص کہتا ہے میں تجھے 10 دیتا ہوں, یا ادارہ کہتا ہے یا بینک کہتا ہے میں تجھے 10 دیتا ہوں,
تم نقدوں میں خرید لو مجھے بارہ کر کے واپس کر دینا. شریعت کہتی ہے یہ ربا ہے, یہ سود ہے, یہ جائز نہیں ہے. اور ربا ایسا بڑا جرم ہے کہ جس کو اللہ اور اس کے رسول نے کہا یہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے مترادف ہے. اور دوسرا اہم پوائنٹ تجارت کے اندر فرمایا غرر, دھوکہ نہیں ہونا چاہیے. دکھایا نوکیا کا مال, دیا چائنا کا بنا ہوا نوکلا, ٹھیک نہیں. دکھایا رولیکس, بڑی خوبصورت گھڑی, اور دے دی کوئی اور گھڑی, ڈیزائن ہوئی تھا. یہ غرر ہے, یہ دھوکہ ہے. شریعت دھوکے کی اجازت نہیں دیتی. اسی طرح اگر کسی کا کوئی نام, اس کو بھی آج شریعت نے ملکیت کا درجہ دیا ہے, نوکیا ہے, رولیکس ہے, یہ جو برانڈیڈ نیم ہے, یہ ان کمپنیوں کا حق ہے. ان کمپنیوں کے نام پر کوئی آئٹم بنا کر بیچنا یہ بھی جائز نہیں ہے, یہ بھی دھوکے کے زمرے میں آتا ہے اور شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی. اور تیسری چیز ہے اس کے اندر جوئے کا شائبہ ہو یا شبہ ہو, بیمار جس کو کہتے ہیں, اس کی بھی اجازت نہیں ہے. جوا یہ ہوتا ہے کہ پیسہ بہت ساروں کا ملتا ایک کو ہے, اور یہ جو ملنا ہے ہر ایک کو امید ہوتی ہے, ہر ایک پیسہ لگاتا ہے, گیمبلنگ جس کو کہتے ہیں. اور مکاؤ سلسلے میں معروف اور مشہور ہے, اور لوگ جاتے ہیں وہاں گیمبلنگ کے لیے. شریعت نے کہا یہ حرام ہے, یہ حرام کا پیسہ ہے, اور اگر کسی نے اس پیسے میں خرچ کیا وہ بھی ناجائز, اور اگر کسی کو وہ پیسہ ملا وہ بھی ناجائز. اور چوتھی چیز جس کو لوگ عام طور پر نہیں سمجھتے وہ ہے میسر, جس کو قرآن نے کہا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. وہ کیا چیز ہے؟ وہ جوئے کی ایک چھوٹی صورت ہے. ایک کمپنی اکثر آپ نے دیکھا ہوگا یہ لیبل لگاتی ہے کہ جناب تم یہ پروڈکٹ خریدو, ٹوتھ پیسٹ خریدو, کسی ایک ٹوتھ پیسٹ میں آپ کو ایک گاڑی مل جائے گی, آپ کو اتنے ہزار ڈالر مل جائیں گے. چنانچہ ہر شخص کے اندر اٹریکشن ہو جاتی ہے, ہو سکتا ہے میرا ہی نمبر لکھ لے, ہو سکتا ہے میرے حصے میں کار ہو, وہ خرید لیتا ہے. اب یہ جو کار, چونکہ ہر ایک خریدنے والے کے پیسوں کے مجموعے سے آئی ہے, اور جو لوگ پیسہ دے رہے ہیں ان میں سے کسی کی رضا شامل نہیں ہے, شریعت کہتی ہے کہ یہ بھی جائز نہیں ہے, اجازت نہیں ہے. اس لیے کہ اس طرح کا کام کرنا بھی ٹھیک نہیں, اور کمپنیاں جو اس طرح کا کام کرتی ہیں, فروخت کرتی ہیں, وہ بھی ٹھیک نہیں. اب آپ کہیں گے جی ہم کیا کریں, اکثر کمپنیاں ایسی کرتی ہیں اور ہم خریدیں کیسے؟ خریدنے والا بغیر اس نیت کے کہ مجھے کوئی نفع ملے خرید سکتا ہے, اگر وہ اس کی ضرورت ہے. اور اگر اس نے اس نیت سے خریدا کہ مجھے نفع شاید مل جائے گا, میرے حصے میں انعام نکل آئے گا, وہ جائز نہیں. وہ کسی ایئرپورٹ پر لگی ہوئی ہو, چاہے وہ کسی اچھی کمپنی کی ہو, چاہے وہ کسی غیر مسلم ملک کے اندر ہو, شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی. اور ایک چیز جس کی میں نے وضاحت کی پہلے, وہ ہے بیع معدوم. ایک چیز کا وجود نہیں ہے اور اس کو فروخت کیا جا رہا ہے, اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی. اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی. مثال کے طور پر ابھی پھل لگے نہیں درختوں پر, اب پہلے بک گیا کہ جی میں باغ بیچ رہا ہوں, یہ آموں کا باغ ہے, بتاؤ کتنے دو گے؟ خریدنے والا خرید لیتا ہے, پھل ابھی تک درخت پر نہیں آئے. اسلام نے کہا یہ بھی جائز نہیں, یہ بیع بالمعدوم ہے, جو چیز وجود ہی نہیں رکھتی. کیا معلوم کہ کل کو طوفان آ جائے, آندھی آ جائے, زلزلہ آ جائے اور کچھ اگے ہی نہیں, اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی. اسلام نے کہا جس کسی طریقے سے اگر کسی پر ظلم ہوتا ہے, کسی کا حق مارا جاتا ہے, وہ تجارت, وہ معاملہ جائز نہیں. اس لیے شریعت نے واضح طور پر اعلان کیا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل. ایک چیز اور بھی جس کی تجارت کے اندر بڑا حکم ہے, اور وہ ہے غش, دھوکا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حمل علینا الصلاح ومن غشنا فلیس منا. جس نے دھوکا دیا, جس نے ہمارے خلاف تلوار اٹھائی, ہتھیار اٹھایا مسلمان کو مارنے کے لیے, وہ ہم میں سے نہیں. مسلمان مسلمان کی جان نہیں لیتا, اسی کو حق نہیں ہے. گناہگار سے گناہگار مسلمان کو بھی مارنے کا حق نہیں ہے. اور اسی طرح دھوکا,
چاہے وہ کسی کافر کو دیں یا مسلمان کو دیں برابر ہے مومن کی یہ شان ہے کہ وہ دھوکہ دہی نہیں کرتا وہ تجارت کے اصول ہیں جو شریعت نے میرے اور آپ کے لیے طے کیے ہیں اللہ اور اس کے رسول نے بتلائے ہیں وہ ان اصولوں پر کاربند رہے گا اللہ کہتا ہے میں اس کے مال میں برکت بھی دوں گا اور اس کے مال کے اندر اضافہ بھی کر دوں گا اور جو اس طریقے سے مال کو کماتا ہے ایک اور معاملہ بھی ہے وہ ہے رشوت کا رشوت دینا اور لینا دونوں ناجائز حرام ہاں البتہ اگر کسی کا کوئی کام نہ ہوتا ہو کسی ایسے ملک میں رہتا ہو جہاں رشوت کے بغیر گزارے ہی نہیں آپ بارڈر ہی نہیں کر سکتے جب تک کہ صاحب کی جیب گرم نہیں کریں اب وہ مجبوری ہے اس مجبوری سے اگر کوئی شخص دیتا ہے تو قیامت کے دن اس سے سوال نہیں ہوگا اللہ اس کو معاف کر دیں گے لیکن بغیر کسی مجبوری کے کسی کا حق مارنے کے لیے ایک آدمی نے ایک کمپنی کو ایک مال کا آرڈر کیا مال کی مانگ ہے اور اس مانگ کی وجہ سے اب دوسرے گروپ اٹھا اس نے کمپنی والے کو رشوت دی اس کے ملازمین کو رشوت دی اور وہ مال سارا کا سارا اپنے پاس لے لیا زیادہ قیمت دے کر اسلام نے اس کی بھی اجازت نہیں دی اسلام نے یہ کہا کہ کسی کی بے پر بے کرنا وہ جائز نہیں کسی کی بے پر بے کرنا کہ اس نے ایک معاملہ کر لیا ہے تمہیں معلوم ہوا ہے تمہیں اجازت نہیں ہے کہ تم وہ معاملہ کرو بالکل اسی طرح جس طرح اگر کسی لڑکی کے متعلق کسی نے پرپوزل دی ہے اور اس شخص کو معلوم ہوا ہے کہ فلاں نے پرپوزل دی ہے یہ بھی بھاگ کے پرپوزل دیتا ہے اپنے آپ کو پرپوز کرتا ہے یا اپنے بچے کے لیے پرپوز کرتا ہے جب تک وہاں سے اس کو جواب نہ مل جائے دوسرے شخص کو اجازت نہیں ہے کہ وہ رشتہ مانگے اس سے ایک اور چیز بھی تجارت کے سلسلے میں شریعت نے کہا احتکار کہ آپ نے دیکھا کہ آج کل گندم کا بحران ہے چاولوں کا بحران ہے اور آپ نے آج فصل اگی ہے گندم خرید کر کے ذخیرہ کر لی کہ اب 6 مہینے کے بعد مہنگی ہوگی تو بیچوں گا لوگوں کو کھانے کو نہیں مل رہی شریعت نے کہا یہ ظلم ہے ایسا احتکار کھانے پینے اور ضرورت کی چیزوں میں کرنے والا گناہگار ہے شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی یہ مال جو اس طریقے سے حاصل کرے گا اس کے لیے جائز نہیں ہوگا کوئی بہت بڑی بڑی پارٹی ہے جس طرح بڑے شہروں میں ہوتا ہے اور ایک نئی نئی پروڈکٹ ہے اس کی ایڈورٹائزمنٹ ہو رہی ہے اور اس شخص نے کیا کیا سارا مال اس شہر کے لیے اکٹھا لے لیا اور روک لیا اب جب مانگ بڑھے گی تو پھر نکالوں گا اور من مانی قیمت مانگوں گا شریعت نے کہا یہ بھی جائز نہیں ضرورت کی چیزوں کو روک کر رکھنا اور پھر منہ مانگی دام لینا اس کی اجازت نہیں ہے الحمدللہ اللہ سبحانہ وتعالی ہے سیٹ اپ سم رولز ریگولیشن اباؤٹ دا بزنس اللہ سبحانہ وتعالی سیڈ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل ڈونٹ ایٹ دا ویلتھ آف یور بردرز ایکسپٹ دا وے آف بزنس وداؤٹ بزنس یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو ٹیک منی ان دا وے آف ریسیونگ ان ادر ویز اسلام ہیز فاربیڈن بزنس is an action, is a way that Allah subhanahu wa ta'ala has liked. And Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, a businessman who act in his business with the truth, and he will be in the day of judgment with shuhada, who has sacrificed themselves for Allah subhanahu wa ta'ala. At-tajir al-suduq, at-tajir al-ameen, trustworthy. For the business, Allah subhanahu wa ta'ala has highlighted some rules regulation and Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam has explained these rules regulation in the field of business. And you will be surprising that Allah subhanahu wa ta'ala has said in Quran Kareem on 25 times the word mal, wealth, with the word of fazlullah. This is the grant of Allah subhanahu wa ta'ala, this is blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. And that is why Allah subhanahu wa ta'ala said, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ When you completed your prayer, you should go out of masjid and you seek business. And this is the fazl of Allah subhanahu wa ta'ala. Blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala likes those who get wealth with the business. And most of sahaba, and among the Sahaba, the highest Sahaba is
Ashara Mubashara, the 10 companions who were given glad tidings of the Jannah in their life. Most of them, they were businessmen. Most of Aimma, most of scholars, most of Awliya, they were doing the business. Hazrat Abu Bakr Siddiq, while he was Khalifa, somebody asked, now you are Khalifa, you are the leader, you are the ruler of the Islamic State, why you are making business? Hazrat Abu Bakr Siddiq replied that I am doing the business for my family, for my house. I don't want to be dependent on the state. That's the reply by Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam did business in his early stages. It is a good thing, but there is some rules, regulation in the field of the business. And among them is, you should not act, you should not make business with riba, usury, interest. That is not allowed in Islam. That is the basic condition in the field of business. And the second condition is, there should be no deceive. In the deal of the business, everything should be clear and both parties should be agreed on the business. And the things you are selling and the things the person is buying, that things should be available and that should be belong to the person who is selling these goods. If the things are not belonging to the person who is selling, this deal according to Islam is not perfect. This deal is not allowed. And the something that is not exist nowadays, the deal cannot be done like the people who used to sell the fruits before it comes on the tree. Islam has forbidden. Islam has not allowed. Islam has said there should be no harm in the deal for any person, for any party. Another point that Sharia has explained, that there should be no gambling in the dealing of the business. If you get, like they say, if you buy from us within a month, these things, and if you reach in certain points, then you will be given another thing extra. He's not giving extra from his own pocket, but he is making deal so that to attract the people they should buy more things. Islam has not allowed. In the field of business, the basic thing, there should be no oppression. There should be no condition in the dealing. But although, like the people, they used to sell the different things with the different names. If the names are not registered, they can. If the names are registered with some companies, the sale of these items are not allowed. Like many people, they used to make the copy in the watches, in mobiles, at the same names, same design. Islam has forbidden. Islam has not allowed. Islam says, لَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً أَن تَرَاضٍ مِّنْكُمْ. Both parties should be agreed and the business should be in the field of halal items. And other things, you will be surprised if a Muslims having beer or wine, similar things. If a non-Muslims destroy these things, and the non-Muslim according to the Sharia, he is not bound to pay anything. But if a Muslims destroy a bottle of wine that was belong to non-Muslims, the Muslim has to pay who has destroyed this bottle, the amount of this bottle to non-Muslims. Because the things that is not allowed in Islam, Muslims are not supposed to deal the business in these fields, in these items, like pork, like wine. The people say we cannot make the business unless we keep wines in our hotel, in restaurants. Islam has not allowed. If you depend on Allah subhanahu wa ta'ala, Allah will give you more risk. But you should avoid from haram. And also you should avoid from the things that are doubtful. Allah subhanahu wa ta'ala give us strength to follow His deen, to follow the way of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
At the end, I would request every brother, as you are aware, in Burma, in China, there is a disaster and hundreds of thousands of people have died. So to show the solidarity with them, the Board of Trustees has decided to collect the donation from our Muslim brothers, and these donation will be given to those people who are living in affected areas. So I request every brothers, please donate whatever you can so that they should know, the people should know, we are not living separately, we are living in the same country and we have the same feeling that they are feeling, they have the feeling. So I request everyone, please donate whatever you can, please donate in this field, and inshallah it will reach to affected area and affected people. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our donation. आखिर में मैंने ये गुजारिश की कि जो हमारे बर्मा और चाइना के लोग इस तूफान से और जलजले से मुतासिर हुए, बहुत से लोग हलाक हो गए, बहुत से लोग जख्मी हैं, बेघर हो गए हैं, उन लोगों के लिए तआवुन की सूरत ये है कि चूंकि हम इस मुल्क के अंदर रहते हैं और वैसे भी जहां पे रहें, और अगर कोई शख्स मुसीबत के अंदर हो, चाहे कोई भी हो, मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, इस्लाम चाहता है, इस्लाम की ये तालीम है कि तुम उनकी मदद करो, इसलिए आप उन लोगों की मदद करें। और आज नमाज के बाद आप जब जाएं वापस, तो दोस्त थैला लेके खड़े होंगे, तो उनको आप अपने हिस्से का डोनेशन जरूर देते जाएं ताकि मुसलमानों की तरफ से भी एक अच्छी खासी कंट्रीब्यूशन उनके लिए हो जाए। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन।